बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ, आप डेली मैदान देख रहे हैं। सानहा बाजवड़ के हवाले से भी बात होगी। हुकूमत की मुद्दत कब ख़त्म हो रही है, इसका बाकायदा एक तारीख़ जो है वो मुकर्रर कर दी गई है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आज इत्तेहादी जमातों के जो रहनुमा हैं उनके एज़ाज़ में शाइया दिया और 9 अगस्त की तारीख़ जो है वो निकली है ज़राए से। मुख्तलिफ़ मीडिया चैनल्स ने भी ये चीज़ चलाई है कि 9 अगस्त को समरी जो है इस हवाले से कौमी असम्बली की तहलील के हवाले से सदर मुमलिकत को भिजवाई जाएगी और अगले 48 घंटे में फिर फैसला होगा। 9 अगस्त के हवाले से कहा जा रहा है कि जी आखिरी ये वर्किंग डे होगा मौजूदा वफाकी हुकूमत का। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने आज मुश्तरका तौर पर बाजवड़ का दौरा किया। वहाँ पर मुतासरा जो ख़ानदान थे उनके साथ उन्होंने मुलाकात की। मौलाना फजल रहमान ने जो शुहदा हैं उनके लिए अपनी पार्टी की तरफ से 5-5 लाख रुपए और ज़ख्मियों के लिए 3-3 लाख रुपए का ऐलान किया। इसी तरह गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से शुहदा के लिए 20-20 लाख और ज़ख्मियों के लिए 7-7 लाख रुपए का ऐलान किया गया और इस मुआवजे के जो चेक्स हैं वो भी बाकायदा तौर पर हवाले कर दिए गए हैं। इस मौका पर भी इंतहाई जज्बाती मनाज़िर हमें देखने को मिले। जिस तरीके से मौलाना फजल रहमान अपने मुतासरा कारकुनों से मिले, मुतासरा कारकुन जिस तरीके से अपने लीडर से मिले, ये बहुत कम ही इस तरह के मनाज़िर देखे गए हैं अक़ीदत के और एहतराम के। आज बुनियादी मकसद इस वीडियो का बात करनी है बर्दाश्त के ऊपर। हमारे माशरे में और हमारा जो सियासी मंज़रनामे में आप देखें, सोशल मीडिया का इस्तेमाल जो है वो बहुत बढ़ गया है और अदम बर्दाश्त जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से ख़ुसूसन सियासी कारकुनों के माबेन जो अदम बर्दाश्त का एक उन्सर देखा जा रहा है, बहुत ही अफ़सोसनाक है। और मुआशरे में जो अदम बर्दाश्त फैलता जा रहा है, इसने कई ज़िंदगियाँ जो हैं वो खा ली हैं, हड़प कर ली हैं बल्कि। देखें, मुख्तलिफ़ वाक़यात हुए इस मुल्क के खुदादात के अंदर। सियालकोट, लाहौर, फैसलाबाद, मरदान में 2 वाक़यात हुए। मरदान में एक स्टूडेंट मशाल खान का वाक़या हुआ और हाल ही में 3 महीने पहले ये 6 मई का एक वाक़या है। पीटीआई का वहाँ पे मकामी एक जलसा होता है और एक मौलाना निगार आलम के नाम से मशहूर हैं, वो एक तकरीर करते हैं मकामी नाज़िम के हक़ में। फिर उनके मुँह से ऐसे अल्फ़ाज़ अदा हो जाते हैं कि जिनको समझ लिया जाता है कि मौलाना निगार आलम ने जैसे कोई तौहीन मज़हब की है या तौहीन रिसालत की है। वो जो मकामी नाज़िम थे, उन्होंने भी उस वक़्त मौलाना निगार आलम को रोकने की कोशिश की कि आप मेरी तारीफ़ में इस हद तक ना जाएँ। फिर इस चीज़ को इमरान खान साहब के साथ भी जोड़ा गया, हालाँकि ये गलत चीज़ थी। इमरान खान का नाम मौलाना निगार आलम ने नहीं लिया था। इसके बाद जनाब सोशल मीडिया का दौर है। एक आवाज़ फैली कि जी मौलाना निगार आलम गुस्ताखी रसूल के मुर्तकब हुए हैं और उन्होंने तौहीन रिसालत की है। तो इसके बाद फिर लोगों ने ये तहकीक नहीं की कि वाक़ई मौलाना निगार आलम ने गुस्ताखी की है या नहीं की। अब 3 महीने बाद एक जरगा होता है। जरगा के मशरान जाते हैं, सावलडेर जो इलाका है वहाँ के मकामी उलमा से वो ये रिक्वेस्ट करता है कि आप इस मामले की तहकीक करें और देखें, क्योंकि मौलाना निगार आलम तो जान से गए, उनको तो हजूम ने मार डाला। हजूम ने ये नहीं देखा कि मौलाना निगार आलम को कहाँ पे ज़रब पड़ रही है। हजूम ने सिर्फ़ इतना किया कि जिसका जितना बस चल रहा था उसने मौलाना निगार आलम को ज़रब लगाई और शायद उनमें बहुत सारे ऐसे भी हों को जिन्होंने मौलाना निगार आलम की तकरीर सुनी ही ना हो। उनको सिर्फ़ एक बात का पता था कि जी वो आशिक़ रसूल हैं और उन्होंने इस गुस्ताख़ रसूल को मार देना है। वो मुबैना गुस्ताख़ रसूल जो है मौलाना निगार आलम 3 महीने बाद जब मकामी उलमा ने तहकीक की, उनकी रिकॉर्डेड तकरीर सुनी, तो फिर उन्होंने ये बताया कि जी साबित ये हुआ है कि जी मौलाना निगार आलम गुस्ताख़ी रसूल या रिसालत या तौहीन रिसालत के मुर्तकब नहीं हुए, उनको बेगुनाह करार दिया गया। इस मौका पर चूँकि एफ़आईआर भी दर्ज हुई थी, पुलिस का भी मामला था, तो जरगा और जो मक़तूल के ख़ानदान के लोग हैं उनके माबेन दियत की रकम का तयन हुआ 45 लाख रुपए और फिर जरगा को वापस किए गए मक़तूल के ख़ानदान की तरफ से 10 लाख रुपए। तो ये मामला 35 लाख पे जाके रुका, जो मक़तूल के 5 बच्चों को बतौर दियत अदा कर दिए गए हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम इतने जज्बाती क्यों हैं? हम सोशल मीडिया को अगर देखें, मैंने बाजवड़ का सानहा एक बार फिर उसका ज़िक्र किया
اور اس لیے کیا تاکہ اس پہ مزید بھی ہم بات کر سکیں کہ سانحہ باجوڑ کے بعد جو جے یو آئی کی مخالفین ہیں وہ طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں. مطلب جذباتیت کی بھی کوئی حد ہوتی ہے، سیاسی مخالفت کی بھی کوئی حد ہوتی ہے، اخلاقیات کی بھی کوئی حد ہوتی ہے یار. مطلب اب آپ دیکھیں کہ ایک فیک پوسٹ بنائی گئی تھی ایمل ولی خان صاحب کے حوالے سے، جس کا لب لباب یہ ہے کہ یہ جو ہوا واقعہ یہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے خدا نخواستہ خود کروایا ہے سیاسی مفادات حاصل کرنے کے لیے. یار کوئی تو کچھ تو خدا کا خوف بھی کوئی چیز ہوتی ہے کہ اس جماعت کے اوپر، اس جماعت کے کارکنوں کے اوپر، اس جماعت کی لیڈرشپ کے اوپر کیا گزر رہی ہے، اور یہاں پر ہم جذباتی بن کر کس قسم کے فتوے جاری کر رہے ہیں. یہ تو اچھا ہے کہ عمران خان صاحب نے جو قوم سے خطاب کیا سوشل میڈیا پر انہوں نے کہا کہ یہ حملہ جو باجوڑ کا ہوا یہ ٹی ٹی پی نے نہیں کیا، یہ داعش نے کیا ہے. داعش اس سے پہلے اس واقعے کی ذمہ داری قبول کر چکا ہے. اب عمران خان صاحب نے خود جب یہ کہا کہ ٹی ٹی پی نے نہیں کیا، داعش نے کیا ہے، تب اس کے بعد ان کے ورکرز کو کم از کم یہ سوچنا چاہیے کہ وہ جس قسم کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں اس قسم کا پروپیگنڈا نہ کیا جائے. اسی طرح جو عمران خان صاحب کے مخالفین ہیں، جو سیاسی ورکر ہیں، وہ ان کے خلاف نہ پروپیگنڈا کریں. یہ ہر سیاسی جماعت کا حق ہے کہ وہ اپنی سیاسی کمپین چلائے، وہ اپنا منشور، اپنا پروگرام عوام کے سامنے رکھے جس طریقے سے بھی وہ رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ مثبت تنقید، جائز تنقید کریں، لیکن جذبات کی رو میں بہہ کر آپ مطلب گالیوں تک آپ اتر آتے ہیں، اور آپ پھر یہ بھی نہیں سوچتے کہ آپ کے کمنٹ سے، آپ کی پوسٹ سے، آپ کی ٹویٹ سے کس قدر لوگوں کی دل آزاری ہوتی ہے. اب یہ جو مردان کا واقعہ ہوا ہے یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں تھا. یہاں پہ ہو سکتا تھا کہ لوگ اس مولانا نگار عالم کو پکڑتے، فوری طور پر پولیس کے حوالے کرتے، پولیس کے ذریعے پھر علماء کرام سے رابطہ کیا جاتا، باقاعدہ پولیس کے لوگ، مقامی سیاسی لوگ، مقامی علماء کرام یہ بیٹھتے، اس واقعے کی تحقیق کرتے، تو آج 5 بچوں کا باپ ان سے جدا نہ ہوتا. اس طریقے سے آج اس مقتول کے خاندان کی ساکھ جو ہے وہ داؤ پر نہ لگتی. ٹھیک ہے کہ یہ اب میڈیا پہ بھی آ گیا ہے کہ جی مولانا نگار عالم صاحب جو ہیں وہ بے گناہ تھے، وہ پی ٹی آئی کے شاید مقامی مولوی تھے. مولوی یا کسی بھی انسان کا کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ ہونا یہ اس کا قصور نہیں ہے. وہ جو ایک بات مولانا نگار عالم نے کی شدت جذبات میں آ کر، جو ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی، تو کیا اس کا اس قدر یعنی انہوں نے سنگین بات کی. اب یہ اس تفصیل میں ہم نہیں جاتے کہ ان کو جان سے مار دیا جاتا، وہاں کی پولیس اس میں کردار ادا کر سکتی تھی، لوگ پکڑ کے اس کو پولیس کے حوالے کر سکتے تھے، علماء کرام جو ہے جا کے یہ جرگہ کر سکتے تھے، یہ تحقیق کر سکتے تھے، جو بعد میں 3 مہینے بعد ان کے قتل کے بعد انہوں نے کی، اور مولانا نگار عالم کو بے گناہ قرار دے دیا گیا. اب ہماری جو جذباتی قوم ہے یہ کب سدھرے گی؟ ہمارا ہر معاملہ عدالت میں ہوتا ہے، ہم ہر معاملہ پولیس کے پاس لے کے جاتے ہیں، لیکن جب ایسا موقع آتا ہے تو ہم خود قانون کو ہاتھ میں لے لیتے ہیں، ہم خود عدالت بن جاتے ہیں. کتنے ہی ایسے واقعات، کتنے ہی ایسے افسوسناک واقعات ہوئے جس سے پاکستان کا امیج برباد ہوا، جس سے ہمارے کچھ واقعات جو ہمارے پختون معاشرے میں، خیبر پختونخوا کے اندر ہوئے، ہمارے پختون معاشرے کا امیج جو ہے وہ بری طرح متاثر ہوا. تو ہمیں اب اس جذباتیت کے ماحول سے باہر نکلنا ہوگا. اللہ تعالی ہمیں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت عطا فرمائے، ہمیں قانون کی پاسداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم خود متشدد نہ بنیں، خود ڈنڈا نہ اٹھائیں، خود قانون کو ہاتھ میں نہ لیں. یہاں پہ پولیس ہے، عدالتیں ہیں، ٹھیک ہے آپ کو اپنے اداروں پر اعتماد نہیں ہوگا، لیکن اگر آپ کو پولیس پہ اعتماد نہیں ہے، عدالت پہ اعتماد نہیں ہے، تو اپنے لوکل جو آپ کے علماء کرام ہیں، جو دینی طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، جو کچھ نہ کچھ ہم سے زیادہ سمجھتے ہیں دین کے معاملات کے حوالے سے، کم از کم آپ ان سے تو رہنمائی لے سکتے ہیں. تو جس طریقے سے ہماری سیاست میں ہو رہا ہے، جس طریقے سے ہماری سیاست میں گالم گلوچ کا جو کلچر ہے، یعنی آپ کوئی اپنے لیے بات کر ہی نہیں سکتے، آپ کا اپنا کوئی موقف ہو ہی نہیں سکتا. آپ جس چیز کو حق سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ آپ کا حق ہے کہ آپ جس چیز کو حق سمجھتے ہیں وہ آپ حق سمجھیں، لیکن جو دوسرا بندہ جو الگ سے آپ سے موقف رکھتا ہے تو اس کا بھی یہ حق ہے کہ وہ بھی اپنی بات رکھے. نہیں، اس کا جواب آپ نے ضرور گالی سے دینا ہے، اس کا جواب آپ نے ضرور جو ہے ایسی بات سے کرنا ہے کہ جس سے نفرت پھیلے. تو یہ جو سلسلہ ہے یہ رک جانا چاہیے. اب جو سانحہ باجوڑ ہے، تھوڑا سا اس پہ بھی مختصراً بات کر لیتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے جرگہ بلایا ہے، قبائلی جرگہ بلایا ہے، باجوڑ کا نمائندہ وفد بھی اس جرگے میں شریک ہوگا. پشاور کے 5 اسٹار ہوٹل میں یہ جرگہ ہوگا. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں یہ جرگہ
کس قدر اہم سنگ میل ثابت ہوتا ہے۔ یہ جو انتہا پسندی ہے، یہ جو معاشرے میں عدم برداشت ہے، یہ جو دہشت گردی ہے، ظاہر دہشت گردی جنم لیتی ہے انتہا پسندی کی کھوج سے۔ تو اس عدم برداشت کو ختم کرنا ہوگا، یہ انتہا پسندی کو ختم کرنا ہوگا، اور اس میں اگر یہ جرگہ ہوتا ہے اس کے بعد پھر مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ ایک اے پی سی بھی بلائی جائے گی، تو اس اے پی سی میں یا اس جرگے میں کیا مطالبات رکھے جائیں گے ریاست سے، حکومت سے، اور اس میں پھر علماء کرام کا کیا کردار ہے، اس میں پھر قبائلی مائدین کا کیا کردار ہے، اور بہت امید ہے کہ اس جرگے سے اور آنے والی اے پی سی سے کچھ نہ کچھ نتیجہ، کچھ نہ کچھ ایسی چیز برآمد ہوگی کہ جس کو ہم سنگ میل قرار دے سکیں، جس کو ہم پیش رفت قرار دے سکیں۔